अब आप शजीउल्लाह फिरासत से इलाकाई खबरें सुनिए। रियासती असेंबली का मॉनसून सेशन कल से शुरू होगा। इस 2 हफ्ते तवील इजलास में कई सरकारी बिल्स पेश किए जाएंगे। मुल्क में पिछले 24 घंटों के दौरान तकरीबन 73,640 कोविड मरीज सेहतयाब हुए। सेहतयाबी की शरह बढ़कर 77.32% हो गई। तेलंगाना में पिछले 24 घंटों के दौरान 2,574 नए मुस्बत केस दर्ज किए गए। रियासती वजीर सेहत और तबाबत इटाला राजेंद्र ने आशा वर्कर्स और एएनएम से कहा है कि वो वबा के इस दौर में हर एक में हौसला पैदा करें और जिंदगियां बचाएं। अब आप तफसील से खबरें सुनिए। रियासती कानून साज असेंबली का मॉनसून इजलास कल से शुरू होगा। 2 हफ्ते तवील ये सेशन के दौरान हुकूमत कई बिल्स पेश करेगी। वजीर आला ने वजीरों को हिदायत दी है कि वो सेशन के लिए तैयार रहें, क्योंकि बाज अहम पॉलिसियों के बारे में ऐवान में बिल्स पेश करनी है और बयानात देने हैं। इस सेशन में ऐवान के अरकान समाजी दूरी इख्तियार करेंगे और कोविड-19 हिदायतों पर अमल करेंगे। ऐवान में हर रुकन के बीच 6 फीट का फासला होगा और असेंबली और काउंसिल दोनों जगह नशिस्तों का ऐसा ही इंतजाम किया जाएगा। तमाम अरकान और दूसरे ओहदेदारों का कोरोना टेस्ट किया जाएगा। स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी ने बताया कि मनफी आने वाले अरकान को ही असेंबली में दाखिल होने की इजाजत दी जाएगी। मुल्क में पिछले 24 घंटों के दौरान अब तक के सबसे ज्यादा तकरीबन 73,640 कोविड मरीज सेहतयाब हुए। अब तक मुल्क में 32 लाख लोग वबा से मुतासर होने के बाद ठीक हो चुके हैं। सेहतयाबी की शरह में इजाफा जारी है। अब यह शरह 77.32% हो गई है। वजारत सेहत ने बताया कि सेहतयाब मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफे की वजह से मुल्क के असल केसों का बोझ कम हो रहा है और फिलहाल जुमला मुस्बत केसों का 20.96% ही सरगर्म है। सेहतयाब मरीजों की तादाद सरगर्म केसों से तकरीबन 3.7 गुना ज्यादा है। वजारत ने कहा कि 2 महीनों में सेहतयाब मरीजों की तादाद में 4 गुना इजाफा हुआ। टेस्ट, ट्रैक और ट्रीट अप्रोच पर मौसर अमलावरी की वजह से सेहतयाबी की शरह बढ़ रही है और अमवात की शरह कम हो रही है। हिंदुस्तान में अमवात की शरह 1.72% है। पिछले 24 घंटों में 90,633 नए केस पाए गए, जिसके साथ ही जुमला मुस्बत केस 41,13,812 हो गए। फिलहाल मुल्क में सरगर्म कोरोना केस 8,62,320 हैं। पिछले 24 घंटों में 1,065 अमवात हुई, जिसके साथ ही अब तक मरने वालों की तादाद 70,626 हो गई। कल एक दिन में 70,072 अफराद सेहतयाब हुए थे। इस दौरान इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ने बताया कि मुल्क में अब तक 4,88,31,145 नमूनों की जांच की गई। इनमें से कल 10,92,654 नमूनों की जांच की गई। तेलंगाना में आज पिछले 24 घंटों के दौरान 2,574 नए कोविड केस दर्ज किए गए, जिसके साथ ही अब तक रियासत के जुमला मामलात 1,40,969 हो गए। रियासत के रोजाना के कोविड टेस्टों में कल तकरीबन 63,000 का इजाफा हुआ। इस दौरान सेहतयाबी की शरह बेहतर होकर 76.2% हो गई। पिछले 24 घंटों के दौरान मजीद 2,927 लोग सेहतयाब हुए। इसके साथ ही सेहतयाब अफराद की तादाद बढ़कर 1,07,530 हो गई। रियासत में पिछले कुछ दिनों में सेहतयाबी की शरह 73% से बढ़कर 76.2% हो गई, जबकि कौमी औसत 77.29% है। आंध्र प्रदेश में कोरोना वायरस के केस तकरीबन 5 लाख हो गए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में 10,794 केसों का इजाफा हुआ। इसके अलावा 68 की मौत हुई। रियासत में मुसलसल दूसरे दिन तकरीबन 12,000 कोविड मरीजों का इजाफा हुआ और वो दवाखानों से डिस्चार्ज हुए। ताज़ा बुलेटिन में कहा गया कि रियासत के जुमला कोविड केस फिलहाल 4,98,125 हैं और अब तक 3,94,019 लोग ठीक हो चुके हैं और जुमला 4,417 की मौत हुई है। तेलंगाना में हैदराबाद मेट्रो रेल लिमिटेड कल से अपने ऑपरेशंस दोबारा शुरू करेगी। मेट्रो रेल खिदमात मरहलावार तौर पर शुरू की जाएंगी। हैदराबाद मेट्रो के सीएमडी एनवीएस रेड्डी ने बताया कि पहले राहदारी नंबर 1 मियापुर ता एलबी नगर पर खिदमात शुरू होंगी। राहदारी नंबर 2 और 3 पर ऑपरेशंस बाद में शुरू किए जाएंगे। शुरू में ऑपरेशंस के औकात महदूद होंगे और हर 5 मिनट में एक ट्रेन चलाई जाएगी। मेट्रो रेल स्टेशन पर आइसोलेशन रूम्स होंगे जो खास तौर पर हंगामी मेडिकल हालात में काम आएंगे।
حیدرآباد میٹرو ریل MD نے بتایا کہ صرف ان لوگوں کو میٹرو ٹرینوں میں سوار ہونے کی اجازت دی جائے گی جن کا درجہ حرارت نارمل ہوگا. داخل ہونے کے تمام راستوں پر تھرمل اسکیننگ کی جائے گی اور درجہ حرارت معمول پر ہونے کی صورت میں ہی مسافروں کو آنے دیا جائے گا. یہ خبریں آپ آکاش وانی حیدرآباد سے سن رہے ہیں. ریاستی وزیر صحت و طبابت اٹالا راجندر نے آشا ورکرز اور ANM سے کہا ہے کہ وہ وبا کے اس دور میں ہر ایک میں اعتماد پیدا کریں اور زندگیاں بچائیں. وزیر صحت آج حیدرآباد کے SR نگر میں انڈین انسٹیٹیوٹ آف فیملی ویلفیئر میں ویڈیو کانفرنس کے ذریعے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے 22,000 آشا ورکرز اور 500 ANM سے کہا کہ وہ ہر شخص کو یہ یقین دلائیں کہ وہ کسی ڈر اور خوف کے بغیر وائرس پر قابو پا سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہر دواخانے میں کرونا وائرس کا علاج ایک جیسا ہے. انہوں نے عوام سے کہا کہ وہ کارپوریٹ ہاسپٹلز میں علاج کراتے ہوئے پیسہ خرچ نہ کریں. انہوں نے کہا کہ اگر آشا ورکرز شروعاتی مرحلے میں ہی کسی گاؤں میں ایک مثبت مریض کی نشاندہی کرتے ہیں تو پھیلاؤ کو روکا جا سکتا ہے. انہوں نے عوام سے کہا کہ وہ سماجی دوری پر عمل کریں اور وائرس سے بچاؤ کے لیے ماسک پہنیں. بھدرادری کوتاگوڑم ضلع میں 3 دن پہلے پولیس اور ماؤ نوازوں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں ماؤ نوازوں کے انکاؤنٹر کے خلاف احتجاج کے لیے ماؤ نوازوں کی طرف سے بند کی اپیل کے مد نظر ورنگل کے ایجنسی علاقوں میں چوکسی اختیار کی گئی ہے. ماؤ نوازوں نے انکاؤنٹر کو فرضی قرار دیتے ہوئے شمالی تلنگانہ بند کا اعلان کیا ہے. کسی بھی ناخوشگوار واقعے کو ٹالنے کے لیے پولیس نے گوداوری ندی کے آبگیر علاقوں کے پاس سیکیورٹی بڑھا دی ہے. بھدرادری کوتاگوڑم ملوگو جیا شنکر بھوپلپلی پیداپلی آصف آباد اور عادل آباد ضلعوں کے ایجنسی علاقوں میں پولیس چوکس ہے. اس دوران DGP مہندر ریڈی نے عادل آباد اور کمارم بھیم آصف آباد ضلعوں کا 4 دن کا دورہ مکمل کیا جہاں انہوں نے سینئر پولیس عہدیداروں کے ساتھ جائزہ میٹنگز کی. سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کی نگرانی میں ایجنسی علاقوں کے سب ڈویژنز میں تلاشی آپریشنز ہو رہے ہیں. انہوں نے جنگلاتی علاقوں کا دورہ کیا اور جنگلاتی پٹی کا ہوائی سروے کیا. تلنگانہ میں اگلے 5 گھنٹوں کے دوران بعض مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی ہونے کا امکان ہے. محکمہ موسمیات نے آج یہ بات بتائی. اگلے 5 دنوں کے دوران تلنگانہ کے 1-2 مقامات یا کئی مقامات پر ہلکی سے اوسط بارش یا گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی ہو سکتی ہے. بلیٹن میں کہا گیا کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران تلنگانہ میں جنوب مغربی مانسون کمزور رہا. ریاست میں کہیں کہیں بارش ہوئی. ہندوستان نے مسلسل چوتھے دن 10 لاکھ سے زیادہ کووڈ ٹیسٹوں کا ریکارڈ قائم کیا ہے. ملک میں تقریباً 1,652 لیبس ہیں جہاں گزشتہ 24 گھنٹوں میں تقریباً 11 لاکھ ٹیسٹ کیے گئے. پچھلے 5 مہینوں میں ملک کی کووڈ ٹیسٹنگ صلاحیتوں میں خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے. اب تک 4,81,31,145 ٹیسٹ کیے گئے اور ملک میں 8.5% سے کم مثبت شرح ریکارڈ کی گئی. وزارت صحت نے بتایا کہ حالیہ عرصے میں ٹیسٹنگ کی اعلیٰ سطح کی وجہ سے کیسوں کی تشخیص میں مدد مل رہی ہے اور لوگوں کو آئسولیٹ کرنے اور ہاسپٹل میں شریک کرنے کے عمل میں سہولت ہوئی ہے اور اس وجہ سے اموات کی شرح بھی گھٹ گئی. ایک نئی تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ بچوں میں ایک عجیب مرض ہو رہا ہے جس کا تعلق کووڈ-19 سے ہو سکتا ہے. اس وجہ سے ان کے دل کو اس قدر نقصان پہنچ سکتا ہے کہ بعض بچوں کو پوری زندگی دیکھ بھال اور مدد کی ضرورت پڑ سکتی ہے. ایک جریدے کلینیکل میڈیسن میں شائع اس تحقیقی رپورٹ میں 600 سے زیادہ متاثرہ بچوں کا جائزہ لیا گیا جس میں بتایا گیا کہ یہ بیماری کسی وارننگ کے بغیر صحت مند بچوں کو بھی ہو سکتی ہے. غیر علامتی کووڈ-19 انفیکشنز کے 3 سے 4 ہفتے بعد یہ بیماری ہو سکتی ہے. یونیورسٹی آف ٹیکساس کے ہیلتھ سائنس سینٹر سے تعلق رکھنے والی ایلاویرا موریا نے اس رپورٹ کی جو شریک مصنفہ ہیں بتایا کہ خطرناک بات یہ ہے کہ ان بچوں میں کووڈ-19 سے سانس میں ہونے والی تکلیفوں کی علامتیں ظاہر ہونا ضروری نہیں ہے. آخر میں اہم خبریں ایک بار پھر. ریاستی اسمبلی کا مانسون اجلاس کل سے شروع ہوگا. اس 2 ہفتے طویل اجلاس میں کئی بلز پیش کیے جائیں گے. ملک میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران تقریباً 73,640 کووڈ مریض صحت یاب ہوئے. صحت یابی کی شرح 77.32% ہو گئی. تلنگانہ میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 2,574 نئے مثبت کیس درج کیے گئے. اور ریاستی وزیر صحت اٹالا راجندر نے آشا ورکرز اور ANM سے کہا ہے کہ وہ وبا کے اس دور میں ہر ایک میں حوصلہ پیدا کریں اور زندگیاں بچائیں. خبریں ختم ہوئیں.